مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے بارے میں واضح اور دو ٹوک فیصلے کا وقت آ پہنچا ہے، مزید تاخیر بہت مہنگی پڑے گی۔ انہوں نے کہا کہ آج یا کل فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا بد امنی، لا قانونیت، فتنہ و فساد، قتل و غارت گری اور پاکستان مخالف ایجنڈا پر عمل پیرا گرو سیاسی جماعت کے لانے کا حق رکھتا ہے۔ پاکستان کی 77 سال کی تاریخ میں کون سی ایسی جماعت ہے جس نے صوبہ طاقت کے ذریعے وفاق پر لشکر کشی کی ہو؟ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی۔